अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामी रोहानी टीवी के साथ एम ए शामी आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। बुर्जों के लिहाज से 2022 कैसा रहेगा, तमाम बुर्जों की डिटेल बता रहे हैं। आज इस वीडियो में हम बुर्ज जौज़ा के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको आने वाला नया साल मुबारक हो। 2022 हमारी टीम की तरफ से, हम सब की तरफ से मुबारक हो। और आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, तो हम आपके लिए बेहतर से बेहतर काम कर सकें। इस साल बहुत बड़ी तब्दीलियाँ आ रही हैं बुर्ज जौज़ा के लिए लिहाज से। कागज़ पेंसिल लेके बैठ जाएँ और इम्पॉर्टेंट डेटें नोट करें ताकि आप ज़िंदगी को प्लान कर सकें। ये ज़िंदगी का आसमानी कौंसल को नक्शा है, वो आपकी ज़िंदगी को तब्दील करने के लिए आ रहा है। और इस साल अगर आपने ज़िंदगी की बेस्ट प्लानिंग कर ली तो ये आपके लिए ये आइडियल साल होगा 2022। एक गैर यकीनी कामयाबियाँ, गैर यकीनी खुशियों के लिए आ रहा है, जो कि आपने पहले सोची नहीं थी, वो साल ये लेके आएगा। सबसे इम्पोर्टेंट बात इस साल जो खुशखबरी आपको पहले दी जा रही है कि आपका ढैया ख़त्म हो रहा है। ज़ोहल आपके 8वें घर बैठा था, वो इस साल आगे के लिए घर में शिफ्ट हो जाएगा, 9वें घर में शिफ्ट हो जाएगा। आपके 9वां घर आपके कानूनी मामलात, आपके रूहानी मामलात, आपके सफ़र के मामला डेवलप करेगा और उसमें ग्रोथ तरक्की देगा। आपको आला तलीम की तरफ जा सकते हैं, सफ़र कर सकते हैं। और इसके अलावा जितने भी आपके जो टास्क थे, गोल से जो रुके हुए थे, ब्लॉक थे, वो आप अचीव हो सकेंगे, वो आपको डेवलप कर सकेंगे। तो ज़ोहल की सेटिंग की पोजीशन जो है बड़ी पॉजिटिव हो जाएगी आपके लिए। 3 और 9वें का कम्बिनेशन बनेगा, हार्ड वर्किंग करेंगे, हार्ड वर्किंग के साथ कोई गोल्स भी अचीव कर सकें। इस साल जो है सबसे इंपॉर्टेंट साल की जो प्लानिटी पोजीशन है, सियारों की हालत है जो जनवरी में शुरू हो रही। शम्स बुर्ज कौस में है, कमर बुर्ज अकरम में है, मरकरी जो है कैप्रिकॉन में है, ज़हरा ज़ोहरा बुर्ज कौस में, मरीख बुर्ज अकरम में है, ज़ोहल जो है बुर्ज जद्दी में है, और मुश्तरी बुर्ज दल में, और राहु और केतु बिलतरतीब एक्वेरियस और बिलतरतीब सोर और अकरम में है। इस साल जो है, साल का आगाज़ आपका सेंसिटिव है, क्योंकि इस साल आपका जो तमाम बुरूज वाले काल सरफ योग के तहत चल रहे हैं। काल सरफ योग से ये साल का आगाज़ हो रहा है। लाला साल के आगाज़ बड़ा सेंसिटिव है, अच्छे तरीके से प्लानिंग करके चलें ताकि काल सरफ योग की नेगेटिव एनर्जी से बच सकें। क्योंकि ये राहु केतु के एक्सिस में जब प्लैनेट आ जाते हैं तो बाज़ औक़ात ये आपकी कार्मिक एनर्जीज़ को डेवलप करते हैं। कार्मिक एनर्जीज़ का मतलब कि माजी में जो आपने वाक़यात की हैं, हरकतें की हैं, या पास्ट लाइफ के कर्माज़ हैं, वो एक्टिवेट हो जाते हैं और आपकी ज़िंदगी में ब्लॉकेज, हर्डल्स, एंग्जाइटी, डिप्रेशन लेके आते हैं, अनएक्सपेक्टेड तरीके से मामलात लेके आते हैं। और ये वक्त उस वक्त जादू टूने अमलियात का भी होता है, इसलिए भी इन चीज़ों में कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है। नेगेटिव एनर्जी हाईलाइट हुई होती है, लिहाजा अगर आपको ऐसी चीज़ें फ़ील हों, अनएक्सपेक्टेड चीज़ें फ़ील हों, तो पहले ख़ुसूसी तौर पर आप अपनी रेमेडीज़ कर लें ताकि इन चीज़ों से आप बच सकें। सबसे पहले हम साल की प्लानिटी पोजीशन के लिहाज से जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, आपका साल के जो प्लैनेट्स तब्दील हो रहे हैं। जुपिटर जो है इस साल 13 अप्रैल को बुर्ज दल में शिफ्ट हो रहा है, और यानी पाइसिस में शिफ्ट हो रहा है अपने ऑन साइन में, और 29 जुलाई के से लेके 23 नवंबर तक रेट्रोगेट रहेगा, और 23 फरवरी से ये लेके 27 मार्च तक कम्बस्ट यानी हालत गरूब की हालत में रहेगा। जुपिटर आपकी कुंडली के लिए मारक सितारा है, लेकिन इंपॉर्टेंस बहुत बड़ा सितारा जो है जुपिटर और सैटर्न दोनों की तब्दीलियों से ज़िंदगी में बहुत बड़ी तब्दीलियाँ लेके आते हैं। बहुत बड़ी तब्दीलियाँ आएंगी और अनएक्सपेक्टेड तब्दीलियाँ आएंगी। इसी तरह से सियारा ज़ोहल जो है 29 अप्रैल को बुर्ज जद्दी में शिफ्ट होगा, बुर्ज जद्दी से एक्वेरियस में शिफ्ट होगा, और 5 जून से 23 अक्टूबर को रेट्रोगेट रहेगा, हालत रजत में रहेगा। 12 जुलाई को से वो वापस कैप्रिकॉन में आएगा, और 19 जनवरी से लेकर 23 जनवरी तक कम्बस्ट रहेगा, हालत गरूब में रहेगा। तो ये डेटें जो आपको बताई जा रही हैं जुपिटर की और इसके अलावा सैटर्न की, इन डेटों को नोट कर लें। इन दिनों में इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग से फैसला करते हुए जल्दबाजी में कोई फैसला न करें, कोई कैरियर में शिफ्टिंग करते हुए तब्दील न करें, सफ़र के दौरान, ड्राइविंग के दौरान, सब चीज़ों में कॉन्शियस रहें। और अगर फैसला करने की ज़रूरत हो, कोई चीज़ करने की ज़रूरत हो, तो उसको पहले कुंडली का एनालिसिस, पर्सनल एनालिसिस करें कि आपके ज़ायचे में कौन सी दशा चल रही है, अंतर दशा चल रही है, कौन से आपके प्रोमिस चल रहे हैं, प्रोमिस एक्टिव हैं या नहीं है, फिर डिसीजन मेकिंग करें। जल्दबाजी में कोई फैसला ना करें। इसके अलावा राहु केतु जो शिफ्ट होंगे, 2 अप्रैल को बुर्ज सोर में शिफ्ट होगा, बुर्ज सोर से बुर्ज हमल में शिफ्ट होगा, और केतु जो 12 अप्रैल को बुर्ज अकरब से लेके बुर्ज मिज़ान में शिफ्ट होगा। ये साल की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं और बहुत बड़ी तब्दीलियों की डेट है। अप्रैल का मीला तमाम बुरुज के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है, मुल्की हवाले से भी और इनफरादी लिहाज से भी तमाम जायचे तब्दील हो रहे हैं। राहु केतु जब भी एक्सेस तब्दील करते हैं तो ज़िंदगी में ऐसी गैर यकीनी तब्दीलियाँ लेके आते हैं जिनके लिए आप ज़हनी तौर पर तैयार नहीं होते, और जिनके लिए आप तैयार होते हैं शायद वो चीज़ नहीं होती, उसके ऑपोजिट हो जाती है। लिहाजा कॉन्शियस रहें। राहु केतु जो हैं आपके बिलतरतीब जो एक्सेस है जो तब्दील होंगे आपके, ये 5वें और 11वें घर में,
یعنی 11 اور 5 کا کمبینیشن بن رہا ہے. تو یہ چیز بہت سینسٹیو ہے. آپ کے سوشل نیٹ ورکنگ، ریلیشن شپ، آپ کی دوست احباب کے معاملات، آپ کے اولاد محبت نام کے معاملات، سب میں بڑی غیر یقینی تبدیلیاں آ سکتی ہیں. لہٰذا ذہنی طور پر تیار رہیں ان ایونٹس کو دیکھنے کے لیے. اور جہاں جہاں پہ جن گھروں کو اسپیکٹ چلیں گے، جن گھروں کو نظرات کریں گے، وہ گھر بھی ایکٹیویٹ ہوں گے. تو گھروں کی اٹریکشن بھی چینج ہوگی، اسپیکٹس بھی چینج ہوں گے. اوپر سے راہو کیتو اور اس کے ساتھ جو ہے مشتری و زحل بھی تبدیل ہو رہے ہیں. تو یہ بہت بڑی تبدیلیاں ہیں. اپریل کے مہینے کے بعد آگے والے مہینے بڑے سینسٹیو ہیں. اس میں کوشش رہیں کوئی ڈیسیژن میکنگ کرتے وقت یا کوئی ایسی چیز کرتے وقت بہت محتاط رہیں. غلط بیانی کسی طرح نہ کریں، تاکہ جو آپ کے منہ سے جو الفاظ نکلیں وہ آپ کے لیے کوئی درد سر نہ بن جائیں. اس لیے بہت کیلکولیٹ ہو کے منہ سے الفاظ ادا کریں، کمٹمنٹ کریں. خصوصی طور پر جذباتی معاملات میں ایسی کمٹمنٹ نہ کریں جن کو بعد میں آپ کو پورا نہ کر سکیں. اس سے آپ کے ریلیشن شپ میں پریشانیاں آئیں گی اور آپ کسی قانونی پیچیدگی کا بھی شکار ہو سکتے ہیں. اس سال جو اہم گرہن جو آئیں، گرہنوں کی ڈیٹیں بھی بہت امپورٹنٹ ہیں، جو کہ سورج گرہن کے لحاظ سے اگر ہم دیکھا جائے تو 30 اپریل کو برج حمل میں گرہن لگ رہا ہے، اور اس کے بعد 25 اکتوبر کو برج میزان میں. یہ دونوں گرہن آپ کے ایکسس میں لگ رہے ہیں. آپ کے اس میں گرہن دوش بھی بن رہے ہیں، ایکسس میں لگ رہے ہیں. 11واں اور 5واں گھر بہت امپورٹنٹ ہے. محبت کے معاملات، ریلیشن شپ کے معاملات، آپ کے اسٹاک ایکسچینج کے معاملات، آپ کے پرائز بانڈ کے معاملات، لاٹری کے معاملات، آپ کے جو خفیہ افیئرز ہیں ان کے معاملات، آپ کی دوستی کے معاملات، تعلقات کے معاملات، اور ہاؤس آف گینز ایکٹیویٹ ہو رہا ہے. تو ان چیزوں میں، ساری چیزوں میں بڑی ویریشنز آئیں گے، اتار چڑھا ہوگا. اس لیے ذہنی طور پر بہت تیار رکھیں ان چیزوں کے لیے اپنے آپ کو. چاند گرہن 2 گرہن لگیں گے، اور پہلا گرہن 16 مئی کو برج میزان میں، اور دوسرا گرہن 8 نومبر کو برج حمل میں. یہ آپ کو ڈیٹیں بتائی جا رہی ہیں، آپ ان کو نوٹ کر لیں تاکہ ان ڈیٹوں کے مطابق ان سے کچھ دن پہلے یا بعد میں اگر کوئی امپورٹنٹ فیصلے کرنے ہوں تو جلد بازی میں کوئی ایسا بلنڈر نہ کر لیں تاکہ آپ کو کسی مشکل کا پریشانی کا سامنا کرنا پڑ جائے. اسی طرح اگر ہیلتھ کے لحاظ سے ہم دیکھا جائے تو صحت کے پہلے 4 مہینے بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے. زحل کا ڈیا لگنے سے جو انگزائٹی ڈپریشن آیا تھا وہ ان کی وجہ سے جو اب ہائی لائٹ تھے وہ چیز لگے گی، اپریل تک رہے گی. اپریل کے بعد جب زحل شفٹ ہوگا، ڈیا ختم ہوگا، تو ذہنی دباؤ ختم ہوگا. اس اپریل سے پہلے کوئی ڈیسیژن میکنگ، لین دین کے معاملات، کاروباری معاملات یا ریلیشن شپ کے معاملات، شادی ازدواجی کے معاملات، ان میں کوشش رہیں دھوکہ دہی سے بچیں. کوئی قرض لیا ہے، کسی معاملات ایسے طے کیے ہیں تو تاکہ اس قرض کے معاملات کو پہلے اچھی طرح لیگلائز کر لیں، ڈاکومنٹیشن کر لیں، کوئی آپ کے درد سر نہ بن جائے. تو اگر آپ اس چیزوں کو ہینڈل نہیں کرتے تو یہ زحل کا ڈیا اپریل تک آپ کو زیادہ پریشان کرے گا. اپریل کے بعد پھر آپ کے لیے رستہ کھلے گا اور اب زیادہ بہتری آئے گی. اور اسی طرح آپ کے ریلیشن شپ کے لحاظ سے جو پچھلے دنوں انگزائٹی ڈپریشن چل رہا تھا زحل کی موومنٹ کی وجہ سے، سیٹرن کی وجہ سے 7ویں اور 8ویں کی کمبینیشن بھی بنا، پھر 9ویں کا کمبینیشن بھی بنا. تو زحل کی سٹریس کی آگے پیچھے موومنٹ کے سے جو ریلیشن شپ میں گیپ آیا تھا، مس انڈرسٹینڈنگ پیدا ہوئی. اس سال بہتر ہے کہ اپریل کے بعد آپ کے حالات و واقعات میں نئی تبدیلی لے آئیں گے، اور نئے لوگ آپ کی زندگی میں شامل ہوں گے. پرانے لوگ کٹ آف ہو جائیں گے اور ان کی جگہ نئے لوگ شامل ہوں گے، اور زندگی میں آپ اچھی طریقے سے پلاننگ کر سکیں. ماضی میں جو تجربات آپ نے حاصل کیے ہیں پچھلے سالوں میں، جو مالی لحاظ سے جو نقصانات اتار چڑھاؤ ہوئے ہیں، ریلیشن شپ کے لحاظ سے لوگوں کے جو اصل چہرے آپ نے دیکھے ہیں، اب یہ وقت آ گیا ہے کہ آپ ماضی کے تجربات کو اپنی زندگی میں پریکٹیکل طور پر لے کے آئیں اور ان سے فائدہ اٹھاتے ہوئے زندگی کو اچھے طریقے سے، مثبت طریقے سے آگے لے کے چلیں اور مزید کامیاب ہو سکیں. تو 2022 آپ کی کامیابی اور اپنی صلاحیتوں کو بھرپور طریقے سے سال استعمال کرنے کا سال ہے. شرط یہ ہے کہ اچھی پلاننگ کریں، ڈیٹوں کے مطابق کیلکولیٹ کر کے چلیں اور اپنے کو ڈرائیو کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. اسی طرح ایجوکیشن کے لحاظ سے بھی سال بہتر ہے، کیونکہ ڈھائیے کے جو اسٹریس آیا تھا، جو اسٹوڈنٹ اپنے گولز کو اچیو نہیں کر سکے تھے یا ان کو کوئی مالی مشکلات آ گئی تھیں کہ اپنے ہائر ایجوکیشن کو پورا نہیں کر سکیں، اس سال ان کے لیے گولڈن ٹائم ہے. اس سال ان کو ہائر ایجوکیشن کے لیے بھی موقع ملیں گے اور اپنے اعلیٰ تعلیم کے لیے بیرون ملک بھی آ سکتے ہیں. مائگریشن بھی ہو سکتی ہے، سفر بھی ہو سکتا ہے. اور جو ہائر ایجوکیشن کی یونیورسٹی ہیں ان کی طرف سے جو اپلائی کرتے ہیں وہاں پہ بھی ان کو چانس ملے گا کہ وہاں پہ وہ اس چیز کو اڈاپٹ کر سکیں اور اپنے ایجوکیشن کو ڈیولپ کر سکیں، ہائر ایجوکیشن کو ڈیولپ کر سکیں. بیرون میں جانے کے موقع ملیں گے، ترقی کامیابی ملے گی. اور سال کا سب سے امپورٹنٹ سوال، بینک بیلنس بڑھے گا یا نہیں بڑھے گا. یہ سوال تمام سوالوں پہ بھاری ہوتا ہے، کیونکہ ہم سب چاہتے ہیں کہ معاشی طور پر مضبوط ہو سکیں. اس سال اگر آپ دیکھیں کہ جو جزوی افراد جو پچھلے سال ڈھائیے سے بلاک ہو چکے تھے، جو ان کی آمدن میں، ذرائع آمدن میں بلاکیج سے وقت سے رکاوٹیں آ رہی تھیں، یا بعض جزوی افراد نے تو قرض بھی لے کے پلان کیا کہ کسی چیز کو انویسٹ کر سکیں اور اس میں بھی نقصان اٹھایا. اب یہ وقت آیا گیا ہے کہ آپ اگر ان کی دشا انتر دشا اچھی چل رہی ہے کے لحاظ سے، تو یہ ٹائم گروتھ کا ہے.
نواں گھر ایکٹیویٹ ہونے سے ان کو بیرون ملک ملنے سے بیرون ملک سے ان کو چانس بنیں گے، اور ہاؤس آف گین بھی ایکٹیو ہوگا تیسری نظر سے. زحل جب تیسری نظر سے آپ کے 11ویں گھر کو دیکھے گا تو وہ بھی ڈیولپ ہوگا اور آپ کو ہاؤس آف گین سے بینیفٹ پہنچیں گے. اسی طرح زحل کے اسپیکٹس چینج ہونے سے آپ کی لائف بھی چینج ہوگی، آپ کا گھر بھی تبدیل، زحل کا گھر بھی تبدیل ہونے سے آپ کو مال و دولت میں اضافہ ہوگا، رشتے بنیں گے، اور جو پہلے جو آپ برڈن فیل کرتے تھے، بلاکیج فیل کرتے تھے، وہ دور ہو سکے گی. تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ سال کو اچھے طریقے سے پلان کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا شکریہ. ایم اے شامی.